اس وقت میں داخل کر رہی ہے، بس وہ وقت آپ کی تربیت کر رہی ہے، یہ ایک منتظر عمل ہے. اور آپ نے بڑی آسان چیزیں بتائی ہیں، چاہے زیادہ نہیں کہنا چاہتا تاکہ پچھلی نہ بھول جائیں، اتنا کچھ بتانا چاہتا ہوں جو یاد بھی رہے ہیں. عمل کرنا بھی آسان ہو، عمل کرنا بھی آسان ہے، آسان اور بڑی اچھے طریقہ ہے کہ ہم نے جو شوہر ہے وہ بیوی سے پوچھے میں کتنی بار مسکرایا، آپ نے میرے چہرے میں کتنی نرمی دیکھی ہے، کتنی بار بیوی شوہر سے پوچھے کتنی بار میری چہرے سے نرمی مسکراہٹ دیکھی ہے، بے تکلف دوستوں سے پوچھے، یعنی آپس میں مشق کرے، مشق کرے. اور اگر دوسرا مسکرا نہیں رہا، یعنی وہ نہیں مسکرایا تو شیما صاحب میں کس وجہ سے مسکرا، میں بے وقت ہوا کوئی وہ مسکراتا نہیں، میں کسی لیے مسکرا نہیں، وہ مسکرا نہیں رہا تو آپ مسکرائیں تاکہ وہ بھی مسکرا کر، پھر آپ کو دو نیکیاں ملیں گی. کتنی؟ دو. ایک نیکی ملی آپ کے اپنے مسکرانے کی. آقا علیہ السلام نے فرمایا التبسم، تو تبسم ہے مسکرانا، صدقہ ہے، یہ خیرات ہے، نیکی کا ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا صدقہ دیا کرو، اور صدقہ عبادت ہے، صدقہ دیا کرو، یہ عبادت کیا کرو. صحابہ نے ایسے یہاں تھوڑا کسی کے پاس یہ بھی فرمایا جاؤ نیکی امر بن معروف نہیں ہے، نیکی کی نصیحت کرو، اور میں یہ بھی نہ کر سکے، یہ بھی نہ کر سکے، یہ بھی نہ کر سکے، اور میں کسی کو بوجھ اٹھا لوں، کسی کی مدد کرو، وہ یہ بھی نہ کر سکے، جب ساری چیزوں کا پوچھا کچھ بھی نہ کر سکے تو فرمایا مسکرا لو، خالی مسکرانا بھی صدقہ ہے. اور جو آدمی نہیں مسکرا رہا آپ کو دیکھ کر، بے دھیانی ہے، کسی پریشانی میں ہے، غصے میں ہے، جب آپ اس کو دیکھ کے مسکرائیں گے تو لاب والا تھوڑا تھوڑی سی مسکراہٹ اس کو بھی دینی پڑے گی. اگر وہ آپ کی مسکراہٹ کے نتیجے میں مسکرا پڑا تو آپ کو دو نیکیاں ملیں، ڈبل مل رہی ہیں، پہلی نیکی اپنے مسکرانے کی، اور دوسری نیکی وہ جب مسکرایا تو اس کو نیکی پر لانے کی، اس کی نیکی کی کمائی کی آپ نے کی، اس کو الگ اجر ملے گا، اور آپ نے اس کو خوش کیا مسکرانے پر لے آئے، اس کا اجر ملے گا. مقصد سمجھانے کا یہ ہے کہ اچھے اخلاق اپنانے اور نیکیاں جمع کرنے